शुरू अल्लाह के उस इस्म से जो रहमान भी है और रहीम भी। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से इस्तिफादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन, मुस्तकबिल के वाक़यात और पेशगोइयों को डिकोड करने वाले मुहक्किकीन के मुताबिक ईरान अमरीका इसराइल की इस जंग के पीछे ना तो डोनाल्ड ट्रंप है और ना ही नेतन्याहू बल्कि बिल गेट्स है, जिसका एजेंडा 2030 अपने दूसरे लेवल पर आ चुका है। और ये कोई कॉन्स्पिरेसी थियरी नहीं है। आप रिसर्च करें तो आपको मालूम होगा कि इस एजेंडे को सोलर जियो इंजीनियरिंग या सोलर रेडिएशन मॉडिफिकेशन जैसे अल्फाज से मुतारिफ करवाया गया है। इसके पीछे ये सोच कार फरमा है कि सूरज के ज़मीन पर हासिल होने वाले दर्जाए हरारत को आर्जी तौर पर कंट्रोल किया जाए और इस मकसद के लिए सूरज की कुछ रोशनी को रिफ्लेक्ट करके वापस खला में भेजा जाए। इस काम के लिए फ़ज़ा में स्ट्रेटोस्फियरिक एरोसोल इंजेक्शंस रिलीज़ किए जाएं, जिनके लिए फ़ज़ा में परवाज़ करने वाले जहाज़ सल्फ़र, बेरियम, एल्यूमिनियम और कैल्शियम कार्बोनेट रिलीज़ करें, जो सूरज की रोशनी और दर्जा हरारत के लिए एक बेहतरीन रिफ्लेक्टर का काम अंजाम देते हैं। और यूं सूरज की हरारत पूरी तरह से ज़मीन तक नहीं पहुंच पाती। नाजरीन, इस अमल को स्ट्रेटोस्फियरिक एरोसोल इंजेक्शनिंग का अमल कहा जाता है। आमतौर पर तो सुनने में ये अमल कानों को बड़ा भला मालूम होता है कि बिल गेट्स साहब ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने के लिए मौसर इक़दामात कर रहे हैं, लेकिन नाजरीन, ये लाखों साल से कुदरत के मुतय्यन करदा उसूल और निज़ाम के साथ छेड़छाड़ है। इस सब से जो कुछ हासिल होने जा रहा है वो ये है कि पूरी दुनिया का मौसमियाती निज़ाम बुरी तरह से मुतासिर होगा। किसी जगह पर ज़रूरत से ज़्यादा बारिश होगी और किसी जगह बिल्कुल बारिश नहीं होगी और सूखे या कहत वाली सूरत हाल पैदा हो जाएगी। जिन इलाकों में बेमौसम की और शदीद बारिशें होंगी वहाँ सैलाब, लैंड स्लाइडिंग और फसलों की तबाही होगी। लोग भूखे मरेंगे और दुनिया की आबादी तेजी से कम होगी, जिसका बायस दुनिया में शदीद ग़िज़ाई किल्लत होगी। इस एजेंडा 2030 पर काम करने वाले इंजीनियर्स और साइंसदान हर किस्म की खुराक, फसलें, सब्जियां और हत्ता के हर किस्म के गोश्त को भी लेबॉर्ट्री में बनाने के तजर्बात पर काम कर रहे हैं। इससे होगा ये कि कुदरती फसलें और पैदावार शदीद बेमौसमी बारिशों और सैलाबों की वजह से ख़त्म होने के बाद दुनिया का अमीर तबका और अशराफिया लेबॉर्ट्री में पैदा होने वाली अजनास और गोश्त वगैरह को कंट्रोल करेगा और यूं पूरी दुनिया की खुराक और ग़िज़ाई तलब व रसद पर भी उनका कंट्रोल होगा। नाजरीन, हम आपको बताते चलें कि हम में से जो लोग ये समझते हैं कि बिल गेट्स दुनिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी का मालिक है, तो वो ये गलत समझते हैं। बिल गेट्स इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा लैंड ओनर है। यूनाइटेड स्टेट्स में सबसे ज़्यादा लैंड इसी बिल गेट्स के पास है और ये रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट नहीं बल्कि उसने लाखों एकड़ ज़रई ज़मीनें खरीदी हैं। बिल गेट्स सबसे ज़्यादा काम जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म पर करता है, जो ये है कि लैब में प्रोसेस्ड फूड्स बनाई जाएं, क्योंकि ये लोग आपको हर तरफ से कंट्रोल करना चाहते हैं। और दुनिया को कंट्रोल करने के आज के दौर में सबसे आसान तरीके दो हैं। इनमें पहला सोशल मीडिया है कि जैसा माहौल बनाना हो वैसी ही चीज़ें आपको बार बार दिखाई जाएं और आखिर आपका जहन उनको सच तस्लीम करने लगे। और दूसरा तरीका खुराक को कंट्रोल करने का है। इसके पहले मरहले में ज़मीन पर ग़िज़ाई चीज़ें पैदा करने वाले ममालिक की पैदावार को तबाह किया जाए ताकि पूरी दुनिया शदीद ग़िज़ाई किल्लत की तरफ चली जाए। पिछले कुछ साल से मौसमों को कंट्रोल करने वाले इस प्रोग्राम ने अपना काम शुरू कर दिया है, जिसके नतीजे में हमने उन इलाकों में भी सैलाब और शदीद बारिशें देखी हैं कि जहां बारिशों का नामो निशान तक नहीं होता था, और उन इलाकों से बारिशें गायब होती चली जा रही हैं कि जहां मुकर्ररा मौसमों में बारिशें हुआ करती थीं और किसान उन बारिशों की नेमत से फ़ायदा उठाकर मखसूस फसलें उगाया करते थे। नाजरीन, हमने वीडियो के शुरू में आपको बताया है कि बारिशों और मौसमों को कंट्रोल करने के लिए सूरज की हरारत को कंट्रोल किया जा रहा है। अब आइए देखते हैं कि इस्लामी मआखिज़ में इस किस्म के वाक़यात की इत्तला हमें दी गई है या नहीं।
حضرت نواس بن سمان نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دجال کے بارے میں ایک طویل روایت نقل کی ہے، جس کا صرف وہ حصہ جو ہماری آج کی اس ویڈیو سے متعلقہ ہے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت ہم حاصل کر رہے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ وہ یعنی دجال ایک قوم کے پاس آئے گا اور اسے اپنے اوپر ایمان لانے کی دعوت دے گا۔ وہ قوم اس پر ایمان لے آئے گی اور اس کی بات مانے گی، پھر وہ آسمان کو پانی برسانے کا حکم دے گا، آسمان پانی برسائے گا، پھر وہ زمین کو سبزہ وغیرہ اگانے کا حکم دے گا، زمین سبزہ یعنی فصلیں وغیرہ اگائے گی۔ اس قوم کے چرنے والے جانور جب شام کو واپس آئیں گے تو پہلے سے زیادہ ان کے کوہان بڑے ہوں گے، تھن کشادہ ہوں گے اور کوکھیں تنی ہوئی ہوں گی۔ پھر وہ دوسری قوم کے پاس جائے گا اور اسے بھی اپنے اوپر ایمان لانے کی دعوت دے گا۔ قوم کے آدمی اس کی بات نہ مانیں گے تو وہ ان کے پاس سے چلا جائے گا، ان پر قحط سالی مسلط ہو جائے گی، مال ان کے ہاتھوں سے نکل جائیں گے۔ جب دجال ویران زمین سے گزرے گا تو کہے گا، اے زمین اپنے خزانے نکال۔ خزانے نکل کر اس کے پاس اس طرح جمع ہو جائیں گے جس طرح شہد کی مکھیاں اپنے سردار کے پاس جمع ہو جاتی ہیں۔ پھر دجال ایک جوان کو بلائے گا اور تلوار سے اس کے 2 ٹکڑے کر دے گا، پھر اسے زندہ کرے گا، پھر اسے پکارے گا اور وہ جوان ہنستا ہوا آئے گا، اس کا چہرہ دمکتا ہوگا۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ دجال کس طرح بارشیں برسائے گا، قحط سالی پیدا کرے گا اور جہاں اس کا جی چاہے گا وہ فصلیں اور سبزہ اگائے گا۔ جبکہ مردے زندہ کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری اولڈ کی امام مہدی علیہ السلام پر بنائی گئی پلے لسٹ میں آرٹیفیشل ٹیکنالوجی یعنی AI پر بنائے گئے ویڈیوز ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ دجال کون ہے؟ کیا یہ کوئی شخص ہے یا کوئی نظام ہے؟ تو اس سلسلے میں علماء کے 2 نظریے ہیں۔ پہلا نظریہ یہ ہے کہ یہ کوئی شخص ہوگا جس کا نام دجال ہوگا، جس کے ماتھے پر ایک آنکھ ہوگی، ماتھے پر کافر لکھا ہوگا وغیرہ وغیرہ۔ جبکہ علماء کا دوسرا نظریہ کہ جس پر بہت زیادہ علماء کا اتفاق ہے وہ یہ ہے کہ دجال کا لفظ دھوکہ دینے والے، جھوٹ بولنے والے اور مکر کرنے والے ہر شخص یا نظام کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے جو اپنے اور اپنے جیسے دوسرے لوگوں کے علاوہ دنیا کے دیگر لوگوں، اقوام، قبیلوں اور مذاہب کو صرف ایک ہی زاویہ نگاہ سے دیکھے۔ یہ نظریہ رکھنے والے علماء امریکہ اور اس کے حواریوں کو دجال سمجھتے ہیں، جو پوری دنیا اور خصوصاً مسلمانوں کو ایک ہی زاویہ نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ان کے نزدیک مسلمان دہشت گرد اور واجب القتل ہیں، اور جب تک دنیا سے مسلمانوں کا خاتمہ نہ ہو جائے ان کی عظیم الشان سلطنت کا قیام عمل میں نہیں آئے گا۔ اسی لیے اس دجالی سسٹم کے پیروکار پوری دنیا میں کبھی وبائیں پھیلاتے ہیں، کبھی جنگیں چھیڑتے ہیں اور طرح طرح کی تباہی کے سامان پیدا کرتے ہیں۔ یہ وبائیں پھیلا کر اس کی ویکسینز کے ذریعے دنیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب یہ موسموں پر کنٹرول حاصل کر کے دنیا کی غذائی پیداوار کو اپنے قابو میں کرنے کے منصوبے پر عمل پیرا ہیں۔ ناظرین، کچھ روایات میں یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ دجال سورج کو قید کر لے گا، یا یہ الفاظ بھی استعمال کیے گئے ہیں کہ سورج کو روک دے گا۔ ابھی جو تجربات کیے جا رہے ہیں وہ سورج کو قید کرنے یا سورج کو روک دینے کے ہی ہیں۔ البتہ کچھ اہل سنت مآخذ میں یہ روایات بھی بیان کی گئی ہیں کہ امام مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور سے پہلے 70 دجال برآمد ہوں گے، لہٰذا یہ مشخص نہیں کیا جا سکتا کہ موسمیاتی کنٹرول حاصل کرنے والا شخص ہی دجال ہے۔ البتہ یہ ضرور جانا جا سکتا ہے کہ ان تجربات کے پیچھے کیا عزائم کار فرما ہیں۔ یقیناً یہ عزائم یہودیوں کی عظیم سلطنت کا قیام اور دنیا کے وسائل پر قبضہ کرنے کی مذموم خواہش کا نتیجہ ہیں۔ ناظرین، ہم مسلسل ہر قسم کی تبدیلی اور ڈیولپمنٹ آپ کی خدمت میں پیش کرتے چلے آ رہے ہیں تاکہ آپ خود بھی ان تبدیلیوں اور ڈیولپمنٹس کا تجزیہ کریں اور امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور پرنور کی زیادہ سے زیادہ معرفت حاصل کر سکیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔
ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ان پر پیش کی جانے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں ہمارے حصے دار بنیں۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔